बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नून लीग को इख्तदार तो दे दिया गया लेकिन इज्जत नहीं मिल सकी। अभी फील्ड मार्शल वाला जो नोटिफिकेशन आया, दो अफसरान कौन है जिनके दस्तखत हैं और किस किस को कापी भेजी गई है, वो तफसील तो आपके सामने रखनी है। लेकिन ये फील्ड मार्शल वाला जो शहबाज शरीफ का फैसला है, ये नवाज शरीफ पर एक मरतबा फिर भारी पड़ गया। बड़ी सख्त आजमाइश आन पड़ी है उन पे। ये बड़ी अहम खबर है, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। दूसरी तरफ जो है वो इस वक्त सारी चीज़ों को लेके भारत के अंदर जो है वो इस सारे मामले को जिस अंदाज में मीडिया के ऊपर डिस्कस किया जा रहा है वो भी आपके सामने रखना है। लेकिन इस वक्त एक खबर तहरीक इंसाफ के हवाले से चल रही है और वो खबर ये है कि जो जुनेद अकबर हैं उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और ये खबर तो बिल्कुल जाली है। अच्छा, ये साबित हो गया है। लेकिन इसमें से जो खबर निकल के आई है वो ये खबर है कि जो बैरिस्टर गौर हैं और अली अमीन गंडापुर, उनसे उनके इख्तलाफात ज़रूर हैं। क्योंकि जो खबर आई उनके इस्तीफे की, उसके अंदर ये था कि भाई वो चूँकि बैरिस्टर गौर और अली अमीन गंडापुर जो है वो जुनेद अकबर को नहीं चलने दे रहे। वो इमरान खान की हदायत है, भाई तहरीक चलाओ। तहरीक चलाने के लिए MPs चाहिए। फंडिंग अब MPs को जो होती है मुख्तलिफ हलकों के अंदर जो नवाजा जाता है, कंट्रोल तो होता है वजीर आला का। तो वजीर आला इस वक्त शायद नहीं चाहता कोई इस तरह की तहरीक हो, तो वो ये मुश्किलात पैदा होंगी। और ये बात जो हुई और किया गया कि बैरिस्टर गौर और अली अमीन गंडापुर जो है वो इस सारे मामले में रुकावट है, तो उसका जुनेद अकबर ने जवाब दिया है। और जवाब के अंदर इस बात का उन्होंने डिनाई अभी तक नहीं किया। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, मुमकिन है बाद में दे दें, कि उन्होंने ये नहीं कहा कि ये अली अमीन या ये बात गलत है। उन्होंने इतनी तरदीद की है कि मेरे इस्तीफे के हवाले से जो खबर चल रही है, अब वो खबर गलत है। हम तहरीक चलेंगे, मुज़ाकरात और सारी चीज़ें इस तरह की जो है वो उड़ाई जाती हैं ताकि हम तवज्जो के साथ अपना काम ना कर सकें। तो वाक़अतन इस वक्त बड़ी अजीब सूरत हाल है तहरीक इंसाफ के जो मामलात हैं उसके अंदर। और वजह उसकी ये है कि इमरान खान जेल के अंदर मौजूद हैं और बाहर जो पार्टी है वो एक कारकुनान का दबाव है। लेकिन जो सीटों पे बैठे हुए लोग हैं उनके लिए इस वक्त बड़ी मुश्किल सूरत हाल है। अच्छा, अब ये जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को ये बनाने का फील्ड मार्शल, इस पे भी बात हो रही है। और ये मैं पहले तो आपको बता दूं कि ये जो नोटिफिकेशन हुआ है ये 20 मई 2025 यानी आज का नोटिफिकेशन है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और डिफेंस डिवीजन की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है, टू बी पब्लिश्ड इन ऑफिशियल गजट। ये एक ऑफिशियल गजट में जाता है, आगे उसका नंबर लगता है। इन एक्सरसाइज ऑफ पावर्स कन्फर्ड अंडर रूल 199A of the Pakistan Army Regulation Rules 1998, the federal government is pleased to promote PA 25031 General Asim Munir, Sayyid Asim Munir, NIM, यानी वो आपको पता है नेशनल आइडेंटिफिकेशन जो मिलिट्री है, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ टू द रैंक ऑफ फील्ड मार्शल विद इमीडिएट इफेक्ट। तो इसके अंदर ये लिखा गया है कि भाई इनको ये प्रमोट कर दिया गया है। अब इसकी जो कॉपी भेजी गई है ना, द मैनेजर प्रिंटिंग कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद, ये प्रिंटिंग कॉरपोरेशन की तरफ से जारी होता है। ये बड़े जो नोटिफिकेशन होते हैं इनका यही तरीका होता है। कॉपी एक तो भेजी गई है सदर पाकिस्तान के सेक्रेटरी को, इसी तरह प्राइम मिनिस्टर के सेक्रेटरी को, कैबिनेट डिवीजन के सेक्रेटरी को, द सेक्रेटरी एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन, चेयरमैन चीफ जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी चकलाला रावलपिंडी, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ GHQ रावलपिंडी, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ, चीफ ऑफ एयर स्टाफ, फिर MS ब्रांच जनरल हेडक्वार्टर GHQ मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस रावलपिंडी, PSO टू द ये लिखा हुआ है। अच्छा, इसी तरह MAG ऑफिस रावलपिंडी, CCMA GHQ रावलपिंडी, CMAO रावलपिंडी, इसी तरह कोर जनरल हेडक्वार्टर रावलपिंडी, इसी तरह DG प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट PID इस्लामाबाद, DG ISPR रावलपिंडी।
ٹھیک ہے جی. ان کو یہ نوٹیفکیشن کاپی بھیجی گئی ہے اور اس کے اندر جو دستخط کیے گئے ہیں، چونکہ یہ منسٹری آف ڈیفینس کے انڈر ہے، تو اس میں جو ہے وہ محمد نعیم منصف ڈپٹی سیکرٹری ہیں ٹو دا گورنمنٹ آف پاکستان، ان کے سگنیچر ہیں. حنان اشفاق ہیں، یہ سیکشن آفیسر ہیں ٹو دا گورنمنٹ آف پاکستان. ان دو کے جو سگنیچر ہیں، بنیادی طور پر جو سگنیچر ہیں وہ ہوئے ہیں حنان اشفاق سیکشن آفیسر، ان کے دستخطوں کے ساتھ جو ہے یہ ذمہ داری دی گئی ہے. اچھا، اب ایک بات جو ہے وہ پھیل رہی ہے کہ یہ فیصل واڈا جو ہے وہ اہم افواہیں پھیلا رہے ہیں، اس طرح ہو نہیں سکتا، یہ کوئی تاحیات بھی نہیں ہے اور اس طرح کا معاملہ بھی نہیں ہے. اور اس کے حوالے سے ایک صحافی ہیں، انہوں نے یہ بات کی ہے، لیکن یہ میں نے بھی بات کی ہے کہ بھئی فیصل واڈا کو اتنا ہلکا نہ لیں. اس نے یہ بات نہیں کی کہ لازمی اتنا ہوگا، وہ کہتا ہے قانون بھی بنا لیں گے، یہ ہو جائے گا، ساری فورسز فیلڈ مارشل کے انڈر ہوں گی. ٹھیک ہے، یہ ساری باتیں ہوگی. اب میاں نواز شریف جو ہے نا وہ پوری طرح پریشان ہے. پریشانی یہ ہے کہ اب ان کو کہا جا رہا ہے یار مریم نواز نے مبارکباد دی ہے، شہباز شریف نے اپوائنٹ کیا ہے، کابینہ نے منظوری دی ہے، تو ووٹ کو عزت دو کہ پرانے ٹویٹ ان کے سامنے آ گئے، تو آپ تو ووٹ کو عزت دے رہے تھے، تو اب آپ بھی مبارکباد دے لیں. آپ کی مبارکباد کیوں نہیں دے رہے؟ خاموشی کیوں ہے؟ اب یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ نا ایک گیم ہوتی ہے جو شریف خاندان آپس میں کھیلتا ہے، تاکہ یہ والے اگر ناکام ہوئے، کل عوام کے اندر تو ان کی ٹکے ٹوکری کی ہو چکی ہے، تو کل کو کہیں گے میاں صاحب تو اس وقت بھی چپ تھے، یہ اس وقت بھی ناراض تھے، لہذا میاں صاحب، وڈے میاں صاحب زندہ باد اور چھوٹے میاں صاحب مطلب ہے دوسرا نعرہ لگ جائے گا. تو ہم یہ جو ان کا کھیل ہے وہ بہت زبردست یہ کھیلتے ہیں. اچھا، اب یہاں پہ ایک چیز اور آئی ہے جو میاں صاحب کے حوالے سے ہے، وہ یہ ہے کہ بھئی اس وقت ہر جگہ نا وہ ایئر چونکہ بن رہا ہے نا فیلڈ مارشل، تو اب جنگ کا ڈیزائن یہ شہباز گل وغیرہ اور سارے وہ کر رہے ہیں کہ جنگ کا ڈیزائن بنانے والے شریف مارشل، ان کو بھی وردی پہنا کے تو وہ کر رہے ہیں. پھر کسی نے ایون فیلڈ مارشل جو ہے وہ عمران ریاض اور باقیوں نے لگایا ہے. اور میاں صاحب پر اس وقت بھاری آزمائش ہے، وہ ٹویٹ کرتے ہیں مبارکباد کا یا نہیں. اور دوسرا ایون فیلڈ اور باقی مارشل لے کے تو ان کو بڑی تنقید کا نشانہ اس وجہ سے بنایا جا رہا ہے کہ بھئی آپ ووٹ کو عزت دو اور یہ چیزیں کر رہے تھے، اور اس کے تحت تو حکومت کے انڈر آنے تھے نا سارے محکمے، آپ میثاق جمہوریت کی راگ روز الاپتے ہیں، تو وہ اس چیز پر ان کو جو ہے وہ فیلڈ مارشل جو بنے ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، تو اس کی وجہ سے اب میاں صاحب زیر عتاب ہیں اور ان پر تنقید ہو رہی ہے، اور وہ مکمل طور پہ خاموش بھی ہیں، اور خاموشی ان کی عموماً جو ہے وہ ہوتی ہے اس طرح کے معاملات کے اندر. اچھا، دوسرا جو انڈیا ٹوڈے ہے اور باقی یہ تو اخبار نے لکھا، اور باقی جو چینلز ہیں وہ بھی اس سارے معاملے کو لے کے نا، تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو جنرل عاصم منیر ہے یہ جہادی جنرل ہے، پاکستان کا اسلام پسند آرمی چیف ہے، اپنے سخت بھارت مخالف لائن کے ساتھ. کیسے ایک خطرناک دشمن ہے یہ ہمارا. پاکستانی حکومت نے آج آرمی چیف کو فیلڈ مارشل کا عہدہ دے دیا ہے جو 5 اسٹار جرنیل کہلاتا ہے. یہ عہدہ غیر معمولی اور مثالی قیادت اور خدمات پر دیا جاتا ہے، اور یہ جو ہے وہ ہمارے لیے خطرناک ہوگا جو آرمی چیف ہے. اور دوسری طرف جو ہے نا بھارت نے جو J-10C جو طیارے ہیں ان کو نمائش کے لیے جس طرح باہر پبلک کے اندر لا کے کھڑا کر دیا ہے، اور وہ بھی ایک بھارت کی بڑی انسلٹ ہو رہی ہے. اور ساتھ ہی اب وہ کہتے ہیں جی ہم تو GHQ پہ حملہ کر دیں گے، اور بے شک یہ جدھر بھی چلے جائیں، اور وہاں جو بھارتی فوجی ہیں ان کے وہ بڑے ان کی عام سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں، اس پہ ہم اگلی ویڈیو کے اندر ذکر کر لیں گے. تو گیدڑ بھبکیاں جاری ہے، میڈیا ماحول جنگ کا بھارت کا بنا رہا ہے. پاکستان کے اندر جو یکجہتی ایک عمران خان نے کوشش کی ہے، ابھی بھی وہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن الٹیمیٹلی جس طرح کا سسٹم چل رہا ہے اور جس طرح وہ کہتے ہیں
منیب فاروق کہ بھائی ناک کی لکیریں تو میرا خیال ہے عمران خان قطعاً نہیں نکالے گا، وہ تو اب بھول ہے آپ کی، تو کوئی نہ کوئی درمیانی راستہ اب نکلنا چاہیے، اور درمیانی راستہ یہی ہے کہ نون لیگ پیپلز پارٹی کا بوجھ اٹھانا ویسے ہی بڑا مشکل ہے، اور الٹیمیٹلی ان کو جانا ہے۔ اب کس انداز میں جاتے ہیں، کب جاتے ہیں، یہ آنے والے جو چند ماہ ہیں یہ بہت کچھ بتائیں گے، اور یہ جو ابھی ترقیاں ہوئی ہیں، اور مزید آپ دیکھیں نا DGISI وہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بن گیا ہے، ایئر مارشل ان کی پروموشن ہو گئی، اور پھر جو ہے وہ آرمی چیف ان کی پروموشن ہو گئی، اور اب نیوی والے کی پتہ نہیں اتنا ضرورت نہیں پڑی اس مرتبہ ان کی بھی ہو جائے، تو یہ جو سارا معاملہ ہے یہ الٹیمیٹلی کہیں اور شاید جا کے اس کا اینڈ ہو۔ تو ابھی ہم اتنے ہی رکھتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔